جب کربلا میں داخل شاہدین ہوا، دشتے بلا نمونے خلد بری ہوا، سر جھک گیا فلک کا یہ اوج زمین ہوا، خورشید محو حسن حسین حسین ہوا، پایا فروغ نیر دین کے ظہور سے، جنگل کو چاند لگ گئے زہرا کے نور سے، دشت وغا میں نور خدا کا ظہور ہے، ذروں میں روشنی تجلی طور ہے، ایک آفتاب رخ کی ضیا دور دور ہے، کوسوں زمین عکس سے دریائے نور ہے، اللہ رے حسن طبقے عمبر سرشت کا، میدان کربلا ہے نمونہ بہشت کا، صحرا پہ ہر طرف شہدین نگاہ کی، سب تھم گئی سپاہ شہ کم سپاہ کی، فرمایا آج چھٹ گئے ایزا سے راہ کی، ہاں اب پسند کر لو جگہ خیمہ گاہ کی، آگے کہیں نہ جائیں گے اس عرض پاک سے، الفت ہماری خاک کو ہے یہاں کی خاک سے، مشتاق اس نواح کا تھا فاطمہ کا لال، رہتا تھا خواب میں بھی اسی دشت کا خیال، آفاق میں یہ عرض مقدس ہے بے مثال، سبزہ یہاں کا رحمت خالق سے ہے نہال، اب تک کسی صدف کو نہ ایسے گوہر ملے، گردوں کو ایک اس کو 72 قمر ملے، کی سرو بوستان حسن نے یہ گفتگو، آتی ہے اس زمین کے گلوں سے دلہن کی بو، اکبر یہ بولے تھی ہمیں صحرا کی آرزو، عباس سے یہ کہنے لگے شاہ نیک خو، یا کون سی جگہ تمہیں بھائی پسند ہے، اس شیر نے کہا کہ ترائی پسند ہے، پھیلا جو نور مہر امامت دم زوال، ذروں سے وہاں کے آنکھ ملانا ہوا محال، سارے نہال فیض قدم سے ہوئے نہال، اختر بنے جو پھول تو شاخیں بنی ہلال، پتے تمام آئی نئے نور ہو گئے، صحرا کے نخل سب شجر طور ہو گئے، زہرا کے اختروں سے زمین آسماں ہوئی، غازی جہاں چلے وہ زمین کہکشاں ہوئی، سب عرض پاک غیرت باغ جنا ہوئی، ایسا مکیم ملا کہ رفیع المکاں ہوئی، دامن جو پاک صاف تھا دشت مساف کا، احرام باندھا کعبے نے اس کے طواف کا، ہاتف نے دی صدا کے زہے شان کربلا، مختار کائنات ہے مہمان کربلا، پھولوں سے آج بھر گیا دامان کربلا، بس اب نواں بہشت ہے بستان کربلا، خورشید دی کے فیض سے کیا کیا شرف ملے، روشن ہے جس سے عرش وہ در نجف ملے، جنگل میں بن گیا شجر طور ہر درخت، بالیدگی سے ہو گئے ٹکڑے گلوں کے رخت، آئی صدا فلک سے کہ جاگے زمیں کے بخت، اب اس زمیں پہ سوئے گا مختار تاج و تخت، رفعت کا اس کی فرش سے غل عرش تک گیا، لو آج خاک کا بھی ستارہ چمک گیا، بولے فرس کو روک کے شاہ فلک وقار، منزل پہ ہم پہنچ گئے احسان کردگار، آگے نہ بڑھائے کوئی یہاں سے راہوار، یہ وہ زمین ہے جس کے لیے دل تھا بے قرار، قربان اس مکان سعادت نشان کے، پایا درے مراد بڑی خاک چھان کے، اترو مسافروں کے سفر ہو چکا تمام، کوچ اب نہ ہوگا حشر تلک ہے یہی مقام، مقتل یہی زمین ہے یہی مشہد امام، اونٹوں سے بار اتار کے برپا کرو خیام، بستر لگاؤ شوق سے اس عرض پاک پر، چھڑکا ہوا ہے آب بقا یہاں کی خاک پر، سجدے کریں گے جس پہ ملک وہ زمین ہے یہ، جس پہ خدا ہے نقش شفا وہ نگی ہے یہ، بتھا یہ ہے مدینہ ارباب دین ہے یہ، کعبہ یہ ہے نجف یہ ہے خلد بری ہے یہ، تھی اس زمین کی قدر رسولان پاک کو، آنکھوں سے سب لگا گئے ہیں یہاں کی خاک کو،
اترا یہ کہہ کے کشتی امت کنا خدا، جتنے سوار تھے وہ ہوئے سب پیادہ پا۔ حضرت نے مسکرا کے یہ ہر ایک سے کہا، دیکھو تو کیا ترائی ہے، کیا نہر، کیا فضا۔ اکبر شگفتہ ہو گئے صحرا کو دیکھ کر، عباس جھومنے لگے دریا کو دیکھ کر۔ بولے یہ اشک بھر کے شہنشاہ سر بلند، کیوں یہ مقام ہے تمہیں شاید بہت پسند؟ کی مسکرا کے عرض کہ اے شاہ ارجمند، بس یہاں تو خود بخود ہوئی جاتی ہے آنکھ بند۔ شیر اب یہیں رہیں گے عنایت جو رب کی ہے، بس کیا کہوں حضور ترائی غضب کی ہے۔ روتے ہوئے وہاں سے بڑھے آپ چند گام، گویا زمیں کی سیر کو اترا مہے تمام۔ انجم کی طرح گرد تھے حیدر کے لالا فام، شکلیں وہ نور کی، وہ تجمل، وہ احتشام۔ زلفیں ہوا میں اڑتی تھیں، ہاتھوں میں ہاتھ تھے، لڑکے بھی بند کھولے ہوئے ساتھ ساتھ تھے۔ تکنے لگے پہاڑوں کو مسلم کے دونوں لال، پھولوں سے کھیلنے لگے زینب کے نونہال۔ سبزے سے وہاں کے ابن حسن خوش ہوئے کمال، کی عرض اس زمین کا ہر گل ہے بے مثال۔ اے خسرو زمین یہ جگہ ہے جلوس کی، خوشبو ہے یہاں کی خاک میں اترے عروس کی۔ صحرا سے آئے پھر سوئے دریا شہ امم، الیاس شاد ہو کے پکارے زہ حشم۔ ابھری درود پڑتی ہوئی مچھلیاں بہم، بولے حباب آنکھوں پہ شاہا تیرے قدم، بولے حباب آنکھوں پہ شاہا تیرے قدم۔ پانی میں روشنی ہوئی حسن حضور سے، لے لی بلائیں پنجے مر جانے دور سے۔ ٹہرے کنارے نہر جوانہ نے ماہ رو، دھویا کسی نے رخت، کسی نے کیا وضو۔ گھوڑے جو آئے پیاس بجھانے کنارے جو، بھر لائے اشک آنکھوں میں شبیر نیک خو۔ کھینچی اکاہ سرد ترائی کو دیکھ کر، ہاتھوں سے دل پکڑ لیا بھائی کو دیکھ کر۔ ہاتھوں سے دل پکڑ لیا بھائی کو دیکھ کر۔ ہر دم رہے انیس زباں پر خدا خدا، بہرے جہاں میں کون کسی کا ہے آشنا۔ دلداری و محبت و دلجوئی و وفا، معدوم ہے بصورت عنقا و کیمیا۔ گستاخ ہو کے عرض کیا ہے معاف ہو، ہم نے تو ایک دل بھی نہ پایا کہ صاف ہو۔